بشارت دی نئی رت نے ہوئی جذبہ. اور یہ بستی جو ہے وہ اس شہر میں امن پیار اور محبت کا ایک سمبل بن کے رہے گی, اور ہم ان شاء اللہ تعالیٰ اس شہر کے لوگوں کی جسد تک خدمت ہو سکے کریں گے. اور یہاں کے احمدیوں کو میں کہتا ہوں کہ اب ان کی پہلے سے بڑھ کر ذمہ داری ہو گئی ہے کہ اس شہر کی خدمت کریں, اور اس مسجد کا حق ادا کرنے کے لیے ضروری ہے کہ یہاں کے لوگوں کا حق بھی ادا کریں اور آپس میں پیار اور محبت سے بھی رہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. صبح روشن کی نظر آئی ہے زیبائی, نظر آئی ہے زیبائی.